بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، کیسے آپ دوستو؟ آج ہم بات کریں گے سوزوکی 2004 کے ماڈل میں۔ دوستو بہت ہی اچھی کنڈیشن میں یہ گاڑی اویلیبل ہے، اگر آپ اس میں انٹرسٹڈ ہیں اس کی تمام تفصیلات جاننے کے لیے ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو نیو نوٹیفیکیشن ملتی رہے۔ تو دوستو بات کرتے ہیں سوزوکی آلٹو VXR جو کہ 2004 کا ماڈل ہے۔ دوستو بہت ہی اچھی کنڈیشن میں یہ گاڑی اویلیبل ہے، صاف ستھری گاڑی ہے، پیٹرول پہ یہ گاڑی یوز ہو رہی ہے۔ مالک کا کہنا ہے کہ CPLC کلیئر ہے، کمپلیٹ فائل اویلیبل ہے، کنڈیشن یوزڈ ہے۔ مالک کا کہنا ہے کہ رجسٹریشن کراچی کے نمبر سے ہو چکی ہے۔ جیسے کہ میں نے پہلے بھی بتایا کہ 2004 کا ماڈل ہے، کنڈیشن یوزڈ ہے۔ اگر آپ یہ خریدنا چاہتے ہیں تو میں آپ کو اس کی قیمت ڈیمانڈ بتا دیتا ہوں اور یہ بتا دیتا ہوں کہ آپ اونر سے رابطہ کیسے کر سکتے ہیں۔ 385,000 روپے اس کی قیمت ہے۔ ویڈیو کے ڈسکرپشن پہ لنک موجود ہے، آپ لنک پہ کلک کریں گے ہونر کا نمبر آئے گا، آپ ان سے رابطہ کر کے گاڑی کے بارے میں مزید تفصیلات حاصل کر سکتے ہیں۔ دوستو کوئی بھی گاڑی خریدنے سے پہلے تمام تر چیزیں ویریفائی کر لیا کریں، کیونکہ ہمارا کسی بھی گاڑی کے مالک سے ڈائریکٹ رابطہ نہیں ہوتا، یہ جو بھی معلومات ہوتی ہے ہم انٹرنیٹ کے ذریعے آپ تک پہنچاتے ہیں۔ اسی لیے تمام تر چیزیں ویریفائی کرنے کے بعد ہی معاہدہ کیا کریں، ہمارا کسی بھی گاڑی کے مالک سے ڈائریکٹ رابطہ نہیں ہوتا، ایڈوانس میں مت کیا کریں، پولیس کی 15 ویریفیکیشن لے لیا کریں۔ دوستو ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔